سارے درد میں شامل تھے کب تماشائی، تماشا دیکھنے والے تھے سب تماشائی، تماشا دیکھنے والے تھے سب تماشائی۔ پھر ایک خوف نے یک دم جکڑ لیا سب کو، دعائیں پڑھنے لگے زیر لب تماشائی، دعائیں پڑھنے لگے زیر لب تماشائی، اور اب ایک ساتھ کئی راز منکشف ہوں گے، ایک ساتھ کئی راز منکشف ہوں گے، ذرا سا اور قریب آئیں اب تماشائی۔ کہاں سے لاؤں